بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہجرت کے وقت جب غار ثور سے نکلے، ابھی کچھ دور ہی گئے ہوں گے کہ ایک خیمہ نظر آیا. خیمے میں کے باہر ایک عورت بیٹھی تھی، یہ ام موبد رضی اللہ تعالیٰ عنہا تھی، جو اس وقت تک اسلام کی دعوت سے محروم تھی. ان کا نام عتیقہ تھا. یہ ایک بہادر اور شریف خاتون تھی. انہوں نے بھی آنے والوں کو دیکھ لیا. اس وقت ام موبد رضی اللہ تعالی عنہا کو یہ معلوم نہیں تھا کہ یہ چھوٹا سا قافلہ کن ہستیوں کا ہے. نزدیک آنے پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ام موبد رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس ایک بکری کھڑی نظر آئی. وہ بہت ہی کمزور اور دبلی پتلی سی بکری تھی. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ام موبد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے دریافت کیا، کیا اس کے تھنوں میں دودھ ہے؟ ام موبد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بولی، اس کمزور اور مریل بکری کے تھنوں میں دودھ کہاں سے آئے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کیا تم مجھے اس کو دوہنے کی اجازت دو گی؟ اس پر ام موبد رضی اللہ تعالیٰ عنہ بولی، لیکن یہ تو ابھی ویسے بھی دودھ دینے والی نہیں ہوئی. آپ خود سوچئے، یہ دودھ کس طرح دے سکتی ہے؟ میری طرف سے اجازت ہے، اگر اس سے آپ دودھ نکال سکتے ہیں تو نکال لیجئے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس بکری کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے آئے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی کمر اور تھنوں پر ہاتھ پھیرا اور دعا کی، اے اللہ اس بکری میں ہمارے لیے برکت فرما. جو ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا مانگی، بکری کے تھن دودھ سے بھر گئے اور ان سے دودھ ٹپکنے لگا. یہ نظارہ دیکھ کر ام موبد رضی اللہ تعالیٰ عنہ حیرت زدہ رہ گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ایک برتن لاؤ. حضرت ام موبد رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک برتن اٹھا لائی. وہ اتنا بڑا تھا کہ اس سے 8-10 آدمی سیراب ہو سکتے تھے. غرض حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بکری کا دودھ نکالا، اس کے تھنوں میں دودھ بہت بھر گیا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ دودھ پہلے ام موبد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیا. انہوں نے خوب سیر ہو کر پیا. اس کے بعد ان کے گھر والوں نے پیا. آخر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود دودھ نوش فرمایا اور پھر ارشاد فرمایا، قوم کو پلانے والا خود سب سے بعد میں پیتا ہے. سب کے دودھ پی لینے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر بکری کا دودھ نکال کر ام موبد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیا اور وہاں سے آگے روانہ ہوئے. شام کے وقت ام موبد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شوہر ابو موبد رضی اللہ تعالیٰ عنہ لوٹے. وہ اپنی بکریوں کو چرانے کے لیے گئے ہوئے تھے. خیمے پر پہنچے تو وہاں بہت سا دودھ نظر آیا. دودھ دیکھ کر حیران ہو گئے. بیوی سے بولے، اے ام موبد، یہ یہاں دودھ کیسا رکھا ہے؟ گھر میں تو کوئی دودھ دینے والی بکری نہیں ہے. مطلب یہ تھا کہ یہاں جو بکری تھی وہ تو دودھ دے ہی نہیں سکتی تھی، پھر یہ دودھ کہاں سے آیا؟ حضرت ام موبد رضی اللہ تعالیٰ عنہ بولی، آج یہاں سے ایک بہت مبارک شخص گزرا تھا. یہ سن کر حضرت ابو موبد رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حیران ہوئے. پھر بولے، ان کا حلیہ بتاؤ. جواب میں ام موبد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، ان کا چہرہ نورانی تھا، ان کی آنکھیں ان کی لمبی پلکوں کے نیچے چمکتی تھی، وہ گہری سیاہ تھی، ان کی آواز میں نرمی تھی، وہ درمیانے قد کے تھے، نہ بہت زیادہ لمبے تھے. ان کا کلام ایسا تھا جیسے کسی لڑی میں موتی پرو دیے گئے ہوں. بات کرنے کے بعد جب خاموش ہوتے تھے تو ان پر باوقار سنجیدگی ہوتی تھی. اپنے ساتھیوں کو کسی بات کا حکم دیتے تھے تو وہ جلد از جلد اس کو پورا کرتے تھے. وہ انہیں کسی بات سے روکتے تھے تو فوراً رک جاتے تھے. وہ انتہائی خوش اخلاق تھے. ان کی گردن سے نور کی کرنیں ٹوٹتی تھیں. ان کے دونوں ابرو ملے ہوئے تھے. بال نہایت سیاہ تھے. وہ دور سے دیکھنے پر نہایت شاندار اور قریب سے دیکھنے پر نہایت حسین و جمیل لگتے تھے. ان کی طرف نظر پڑتی تو پھر دوسری طرف ہٹ نہیں سکتی تھی.
اپنے ساتھیوں میں وہ سب سے زیادہ حسین و جمیل اور باروب تھے، سب سے زیادہ بلند مرتبہ تھے۔ حضرت ام مبد رضی اللہ تعالی عنہ کا بیان کردہ حلیہ سن کر ان کے شوہر بولے، اللہ کی قسم یہ حلیہ اور صفات تو انہی قریش بزرگ کی ہیں، اگر میں اس وقت یہاں ہوتا تو ضرور ان کی پیروی اختیار کر لیتا اور میں اب اس کی کوشش کروں گا۔ چنانچہ روایات میں آتا ہے کہ حضرت ام مبد اور حضرت ابو مبد رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہجرت کر کے مدینہ منورہ آئے اور انہوں نے اسلام قبول کیا تھا۔ حضرت ام مبد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ جس بکری کا دودھ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دوہا تھا، وہ بکری حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کے زمانے تک زندہ رہی۔ سبحان اللہ۔